ذكر رسالة معابها إذ أنجما مصاص لنا صوابها ختم رسل حاصل أم الكتاب ختم رسل حاصل أم الكتاب هو سلام سفر جس کا پسینہ غلاب ہے پڑھئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ یا رسول اللہ پکارو یا رسول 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 اللہ جو بھی ان کے پیار میں کھو جاتا ہے جو بھی ان کے پیار میں کھو جاتا ہے اس پہ آقا بھی کرم فرماتے ہیں جو بھی ان کے پیار میں کھو جاتا ہے اس پہ آقا بھی کرم فرماتے ہیں یا رسول اللہ پکارو یا رسول اللہ یا رسول اللہ پکارو یا رسول اللہ ہے ازل سے حسین والوں کی ادا ہے ازل سے حسین والوں کی ادا چاہنے والوں کو وہ تر پاتے ہیں جو بھی ان کے پیار میں کھو جاتا ہے اس پہ آقا بھی کرم فرماتے ہیں یا رسول اللہ پکارو یا رسول اللہ یا رسول اللہ پکارو یا رسول اللہ ان کے صدقے زندگی کی رونقیں ان کے صدقے زندگی کی رونقیں ان کا کھاتے ہیں انہی کا گاتے ہیں جو بھی